अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। आज की वीडियो में हम जुमा के लिए अव्वल वक़्त में मस्जिद में जाने और गर्दनें फलांगने की ममानत है उसके बारे में अहादीस मुबारका से सुनते हैं। बुखारी और मुस्लिम, अबू दाऊद और तिरमिज़ी, मालिक और नसाई, इब्ने माजा, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रावी कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे, जैसे जनाबत का गुस्ल है, फिर पहली सात में जाए तो गोया उसने ऊंट की कुर्बानी की, और जो दूसरी सात में गया उसने गाय की कुर्बानी की, और जो तीसरी सात में गया उसने सींग वाले मेंढे की कुर्बानी की, और चौथी सात में गया गोया उसने मुर्गी नेक काम में खर्च की, और जो पांचवी सात में गया गोया अंडा खर्च किया। फिर जब इमाम खुतबा को निकला, मलाइका जिक्र सुनने हाजिर हो जाते हैं। तो अव्वल वक़्त में आए, पहले आए, सबसे पहले आए, सबसे पहले पाए, क्या पाएगा? ऊंट कुर्बानी करने का सवाब अल्लाह की बारगाह में पाएगा। और सवाब कितना है कि जो बंदा अल्लाह की राह में कुर्बानी करे उसके बालों के बराबर, जितने उसके जिस्म पर बाल होते हैं, अल्लाह ताला उनके बालों के बराबर उसको नेकियां अता फरमाता है। तो जो बंदा मस्जिद में पहले आ जाए उसको इस कदर अजर मिलेगा जैसे ऊंट कुर्बान करने पर अजर मिलता है। जो दूसरे नंबर पर आएगा तो ऐसा है जैसे गाय अल्लाह की राह में कुर्बान की। तीसरे पर आएगा तो सींग वाला मेंढा, बकरा, और चौथे पर आएगा तो मुर्गी, पांचवें पर आएगा तो अंडा। उसके बाद जो भी सवाब है जुमे का वो मिलेगा। तो आना तो है ही है, जुमा तो पढ़ना ही है, तो बंदा कोशिश करके पहले आ जाए। 2-4 मिनट 10 मिनट बंदा पहले निकल आए तो इसका फ़ायदा कितना है कि ऊंट सदका करने का, ऊंट कुर्बान अल्लाह की राह में करने का सवाब पाएगा। बुखारी और मुस्लिम, इब्ने माजा की दूसरी रिवायत इन्हीं से है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब जुम्मा का दिन होता है फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े होते हैं और हाजिर होने वाले को लिखते हैं, सब में पहला, फिर उसके बाद वाला, उसके बाद वही सवाब जो ऊपर की रिवायत में मज़कूर हुआ, जिक्र किए। फिर इमाम जब खुतबा को निकला, फरिश्ते अपने दफ्तर लपेट लेते हैं और जिक्र सुनते हैं। जो आता है उसको फरिश्ते लिख लेते हैं कि ये आ गया, ये आ गया, इसकी हाज़िरी लग गई। और जब इमाम साहब खुतबे के लिए निकल आते हैं तो फिर वो भी अपने रजिस्टर लपेट कर वहाँ पर बैठ जाते हैं और खुतबा सुनते हैं। तो इसलिए खुतबे से पहले आना चाहिए ताकि हमारी हाज़िरी तो लग जाए। अगर हम जमात में भी शामिल होंगे, जुमा तो हो जाएगा, लेकिन वो हाज़िरी नहीं लगेगी जो फरिश्ते लगा रहे होंगे। तो इसलिए अपना नाम उस रजिस्टर में ज़रूर लिखवाना चाहिए ताकि पता चले कि हम जुमा पढ़ने जल्दी आए हैं। इमाम अहमद और तिबरानी की रिवायत अब अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है, जब इमाम खुतबा को निकलता है तो फरिश्ते दफ्तर तय कर लेते हैं। किसी ने उनसे कहा, तो जो शख्स इमाम के निकलने के बाद आए उसका जुमा ना हुआ? कहा, हाँ हुआ तो, लेकिन वो दफ्तर में नहीं लिखा गया। बंदा आया तो, लेकिन वो गैर हाज़िरी शुमार हुआ। जैसे स्कूल में हाज़िरी लगती है ना, तो हाज़िरी लग गई, उसके बाद अगर कोई आएगा तो उसकी गैर हाज़िरी ही लगाएंगे, उसकी हाज़िरी नहीं लगती। जब एक मरतबा गैर हाज़िरी लग गई फिर उसकी गैर हाज़िरी ही लगेगी, भले वो स्कूल में आया था लेकिन उसको गैर हाज़िर शुमार किया जाता है। ऐसे ही जो जुम्मा पढ़ने आया, जुम्मा तो हो जाएगा, लेकिन जो उसको सवाब मिलना था जब फरिश्ते खड़े थे वो वाली उसकी हाज़िरी रह गई, उस अजर से वो महरूम हो गया।
جس نے جمعہ کے دن لوگوں کی گردنیں پھلانگیں اس نے جہنم کی طرف پل بنایا۔ اس حدیث کو ترمذی، ابن ماجہ، معاذ بن انس جوہنی سے اور وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، اور ترمذی نے کہا یہ حدیث غریب ہے اور تمام اہل علم کے نزدیک اسی پر عمل ہے۔ احمد اور ابو داؤد اور نسائی عبداللہ بن بصر یا بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی کہ ایک شخص لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے آئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ ارشاد فرمایا بیٹھ جا تو نے ایذا پہنچائی، بیٹھ جا تو نے ایذا پہنچائی۔ لوگ بیٹھے ہیں ساتھ ساتھ، پیچھے سے بندہ آیا ہے، پیچھے ہو جاؤ مجھے گزرنے دو، تو کسی پر کو ٹانگ مارے گا، کسی کو کچھ لگے گا، کسی کو ہاتھ سے تکلیف ہوگی، جو سن رہے تھے ان کی توجہ بھٹکے گی، تو یہ سارے معاملات ہوں گے۔ تو اس لیے جہاں جگہ ملے، جب آئے ہیں جہاں جگہ ہے وہیں بیٹھ جائیں، لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر آگے نہیں آنا چاہیے۔ ابو داؤد عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جمعہ میں 3 قسم کے لوگ حاضر ہوتے ہیں۔ ایک وہ کہ لغو کے ساتھ حاضر ہوا، یعنی کوئی ایسا کام جس سے ثواب جاتا رہے گا، مثلا خطبہ کے وقت کلام کیا یا کنکریاں چھوئیں، تو اس کا حصہ جمعہ سے وہی لغو ہے، یعنی اس کو سوائے ان کنکریاں ہٹانے کے یا گفتگو کرنے کے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ اور ایک شخص وہ ہے کہ اللہ سے دعا کی تو اگر چاہے دے اور چاہے نہ دے، اس نے دعا کر دی، اب اللہ کی مرضی، دیتا ہے تو ٹھیک، نہ دے چاہے تو نہ دے۔ اور ایک وہ ہے کہ سکوت اور انصات کے ساتھ حاضر ہوا، یعنی توجہ کے ساتھ حاضر ہوا، خاموشی کے ساتھ، اور کسی مسلمان کی نہ گردن پھلانگی نہ کسی کو ایذا دی، تو جمعہ اس کے لیے کفارہ ہے آئندہ جمعہ اور 3 دن زیادہ تک، یعنی 10 دن کے اس کے گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ یہ جمعہ اس کے لیے کفارہ ہو جاتا ہے جو توجہ کے ساتھ آتا ہے، خاموشی کے ساتھ آتا ہے، یعنی مسجد میں آ کر شور وغیرہ نہیں کرتا، توجہ کے ساتھ بیٹھ کر خطبہ سنتا ہے اور توجہ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے۔ یہ اس کے لیے ہے کہ اس کو 10 دن کے گناہ اس کے مٹا دیے جاتے ہیں، یہ اس کو اجر دیا جاتا ہے۔ اور ایک بندہ آیا لیکن اس نے ساتھ کلام شروع کر دیا، کسی کو ساتھ کہا او بیٹھو نیچے، کسی کو کچھ کہا، اور بھائی کیا حال ہے آپ کا، وہ کام کا سناؤ، کیا کام چل رہا ہے، وہ تم گئے تھے اس کا کیا بنا، فلاں چیز کا کیا بنا، تو اگر اس طرح کلام شروع کر دیا تو آپ اس کو کچھ بھی نہیں ملے گا، یہ کلام ہی ملے گا جو وہ کر لے کر چلا جائے گا، اس کو جمعے کا جو ثواب ہے وہ نہیں ملے گا۔ اور دوسرا بندہ جو آیا تو خاموشی کے ساتھ اس نے دعا کی کہ یا اللہ عطا فرما، اب اللہ کی مرضی اس کو دیتا ہے تو ٹھیک، نہیں دیتا پھر بھی ٹھیک۔ اور تیسرا بندہ اس کی موجیں ہیں، وہ آیا توجہ کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ آیا، خاموشی کے ساتھ بیٹھا، سنتا رہا اللہ پاک کا ذکر اور اللہ کو یاد کرتا رہا، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے 10 دن کے۔ تو اللہ کرے کہ ہم توجہ کے ساتھ آنے والے بنیں، شور شرابہ یا اس طرح کے معاملات نہ کریں، کنکریاں نہ ہٹاتے رہیں، داڑھی کے ساتھ یا کپڑوں کے ساتھ کھیلتے نہ رہیں۔ عموماً ہوتا یہی ہے کہ لوگ آتے ہیں اور آ کر کوئی کسی خیال میں لگ جاتا ہے، کوئی کسی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، کوئی کام کر رہا ہوتا ہے، توجہ کے ساتھ جو سننے والا معاملہ ہے اس کی طرف نہیں آتے، اور اگر کوئی آگے کھڑا ہو جائے تو آپ اس کو بٹھانے کے لیے اونچی اونچی آواز میں شور کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو جو اس طرح آیا اس کو یہی کچھ ملا، اور جو توجہ کے ساتھ آیا، خاموشی کے ساتھ آیا اور اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے آیا، اس کو کیا ملا؟ 10 دن کے اس کے گناہ اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیے۔ تو کون فائدے میں رہا؟ وہ بندہ جو خاموشی کے ساتھ بیٹھا، توجہ کے ساتھ سنتا رہا، وہ فائدے میں رہا، بقیہ کو کچھ بھی نہیں ملا۔ تو اس لیے بچے کھیل رہے ہوں یا بچے شور کر رہے ہوں
تو پیار سے ان کو ہاتھ پکڑ کر بٹھا دیا جائے، بجائے یہ کہ اونچی آواز میں بندہ شروع ہو جائے، بیٹھ جاؤ ادھر، شرم نہیں آتی، یہاں کہاں سے آ گئے ہو، چلو گھر نکل جاؤ. تو بجائے اس کے آوازیں نکالنے کے بندہ ان کو پیار محبت سے بٹھا دے، اپنے پاس بلا لے، بیٹا ادھر آ جاؤ، اشارے سے بندہ اپنے پاس بلائے اور ان کو بٹھا دے. اب امید ہے کہ وہ شرارتیں وغیرہ نہیں کریں گے اور ہماری توجہ بھی ادھر ادھر نہیں ہوگی. جب توجہ ادھر ادھر نہیں ہوگی تو پھر اللہ کی رحمت سے ہمیں وہ اجر بھی عطا کیا جائے گا. اللہ کریم ہمیں ان باتوں کو یاد رکھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.